एपिसोड 50। मैंने एक इस्तरारी कैफियत में सहारे के लिए दाएं बाएं हाथ फैलाए, लेकिन वहां कुछ भी नहीं था। हवास मेरा साथ छोड़ चुके थे और तारीकी मुझे निगल रही थी। इससे पहले कि मैं कुछ समझता या संभलता, मेरा 80 किलो वजन का वजूद भूसे में दफन हो गया। मैंने हाथ पैर चलाए और खुद को उठाने की कोशिश करने लगा, मगर मेरे पैरों के नीचे भूसा फिसल रहा था और मेरे हाथ किसी सहारे को गिरफ्त में लेने से कासिर थे। अंधेरा इतना था कि मुझे दाएं बाएं कुछ नजर नहीं आता था। भूसे की तेज बू थी जो मेरे हवास को मख्तल कर रही थी। भूसे के ज़रात उड़कर सांस के साथ मेरे हलक और नाक में दाखिल हो रहे थे। उस वक्त जो भी मैंने किया गैर इरादी था। मैं किसी को मदद के लिए क्या पुकारता। मेरा ख्याल है कि मैंने बेबसी की कैफियत में पीर साहब को वो सब गालियां दी जो मैं देना चाहता था, मगर अभी तक उसकी नौबत नहीं आई थी। चंद मिनट में मुझे होश आ गया। मैं सोचने के काबिल हो गया। मैंने हाथों को कपड़े से रगड़ के अपने चेहरे को साफ किया और अपना सर भूसे की दलदल से ऊपर किया। चंद गहरे सांस लेकर मैंने इस्तरारी कैफियत में लाहासिल जद्दोजहद करने वाले आज़ा पर काबू पाया और साकित हो गया। भूसे की गर्द मेरे हलक में भी उतरी थी। अब मैं खांस रहा था और चाहता था कि एक घूंट पानी का मिले तो मैं सांस के रास्ते में बिछ जाने वाले उन कांटों को साफ कर दूं, मगर पानी देने वाला कौन था? मेरी आंखों से भी पानी बह रहा था। फिर मुझे छींकें आने लगी। मेरा सांस धूकने की तरह चलने लगा। ये कुआं सा था जिसमें ना जाने मुझे कितनी बुलंदी से धकेला गया था। उसकी गहराई का मैं क्या अंदाजा करता। शायद ये 10-12 फुट नीचे था। ये कोई तहखाना था जिसके फर्श पर कई फुट भूसा बिछा हुआ था। खाली फर्श होता तो मेरे जिस्म की ना जाने कितनी हड्डियां टूट जाती। भूसे की शॉक प्रूफ तय ने मेरे हवास छीन लिए थे, मगर जिस्म को नुकसान नहीं पहुंचने दिया था। मकसद मुझे जिंदा रखना ना होता तो भूसे की जगह पत्थर बिछे होते। सरकश मुरीदों पर काबिज जन्नात के लिए भी ये पहला झटका इलेक्ट्रिक शॉक से ज्यादा मौसर था। मालूम है उस कुएं में ऐसा घुप अंधेरा क्यों था कि सर उठा के देखने पर भी कहीं किसी दरस या शिगाफ से भी रोशनी का कोई सुराग नहीं मिलता था। मैं इसके सिवा कुछ नहीं कर सकता था कि उस भूसे के ढेर पर बेदस्तुपा पड़ा रहूं। मैं उठने की कोशिश करता तो मेरे पांव जम नहीं पाते थे। भूसे का फर्श मेरे पैरों के नीचे से इधर उधर स्लिप हो जाता था। फिर उसकी अजीब सी बू थी जो अब मेरे आसाब पर भी असर अंदाज होने लगी थी। यूं लगता था जैसे भूसे के बारीक जर्रात गर्द के साथ मिलकर हवा में शामिल हो रहे हैं और मेरी सांस के साथ फेफड़ों में उतर रहे हैं। मेरे हरकत करने और हिलने जुलने से गुबार बढ़ जाता था। मुझे नहीं मालूम था कि वो नींद थी या बेहोशी जिसने मुझे मगलूब कर लिया था। अचानक मेरी आंखों ने एक बदला हुआ मंजर देखा। तारीकी जो ठोस दीवारों जैसी थी गायब हो गई थी। रोशनी में मेरी नजर खुद को और उस जगह को देख सकती थी जहां मैं कैद था। ये 8 बाई 8 फुट का कमरा था। उसकी छत भी इतनी बुलंदी पर थी जहां वो दरवाजा नजर आ रहा था जिससे मैं नीचे गिरा था। मेरे सामने 3 फुट ऊंची दीवार थी और ये भूसे को फैलने से रोकने के लिए बनाई गई थी। उसके बाद 2 फुट चौड़ा चबूतरा था और सामने वाले हिस्से में 5 फुट का फौलादी ग्रिल वाला दरवाजा जिससे रोशनी अंदर आ रही थी। चबूतरे पर चावलों से भरी एक प्लेट रखी थी और पानी से भरा हुआ जग। दोनों बर्तन प्लास्टिक के थे। मैं लपक कर उठा और थोड़ी सी जद्दोजहद के बाद जग तक पहुंच गया। मेरे हलक में कांटे से पड़ चुके थे। पानी मेरे लिए आबे हयात साबित हुआ। मैंने एक ही सांस में आधा जग खाली कर दिया। आहिस्ता आहिस्ता मेरे हवास बहाल हुए और मैं पुरसुकून होने लगा। मैंने खुद को चबूतरे पर खींचा और ग्रिल से झांककर बाहर देखा। ये जगह ऐन आस्ताने के मरकज में पीर साहब की नशिस्त के नीचे थी। चारों तरफ ऐसे ही कैद खानों के दरवाजे नजर आ रहे थे, मगर वो सब बंद नहीं थे। आधे से ज्यादा गैर आबाद थे, लेकिन सबके वकीन कोठरियों के दरमियान सहन में नजर आ रहे थे। उनमें मर्द सिर्फ 2 थे, एक 16-17 बरस का नौजवान और दूसरा एक बहुत ज़ईफ, सफेद दाढ़ी और सफेद बालों वाला बुढ़ा। 6 औरतों में सिर्फ एक उम्र रसीदा थी और चारों तरफ एक कोने से दूसरे कोने तक तवाफ करते हुए मुसलसल बोल रही थी। उसकी बातों में कोई रब्त ना था। बाकी 5 में से 3 औरतें घुटनों में सर दिए बैठी थी, जिनकी उम्र 20 और 30 के दरमियान होंगी। वो सब कमजोर और बीमार नजर आती थी। 2 रो रही थी और हाथों से अपने आंसू साफ करती जा रही थी। 2 लड़कियां सेहतमंद और कम उम्र थी। उनमें से एक ने हंसना शुरू किया, दूसरी उसे मारने दौड़ी तो वो भागी और आगे पीछे मेरे सामने से गुजरी। मेरे जिस्म में खौफ की लहर सी दौड़ गई। ये बिल्कुल किसी पागल खाने का मंजर था, लेकिन मुझे अंदाजा था कि आस्थाने पर लाए जाने वाले पागल नहीं होते। अकीदतमंद लवाहिकीन उन्हें पीर साहब के दम दरूद के लिए लाते थे ताकि उन पर से जिन भूत और आसिफ का साया उतर जाए और कोई बदरू उनके वजूद में समा गई है तो निकल जाए। मैं हैरान था कि मुझे इस मरकज रूहानियत पर क्यों लाया गया है, लेकिन मेरी हैरानी किसी सवाल का जवाब ना थी। मुझे देखना था कि मेरे साथ क्या किया जाता है। जहनी और जिस्मानी कुव्वत के बहाल होते ही मुझे चावलों की महक ने मुतवज्जो किया। यहाँ मेरा कोई इख्तियार ना था, ना सीरी पर ना रिहाई पर। मुझे सब कुछ सुनना और बर्दाश्त करना था, भुगतना और कबूल करना था जो पीर साहब के दिमाग में था। जिंदा रहने के लिए रोटी पानी का ईंधन जरूरी था। मैंने चावल की प्लेट उठाई और एक लुकमा चखा। फाका हो तो सूखी रोटी भी पिज्जा से ज्यादा मजा देती है। मैंने भी मजे ले लेकर खाना शुरू किया।
चावलों की खुशबू ने निजाम हजम को मुतहरिक कर दिया था। मैं नदीदों की तरह मुट्ठी भर भर के हलक में डालता रहा और निगलता रहा। जब प्लेट खाली हो गई तो मैंने इधर उधर गिर जाने वाले चावल भी चुनकर खाए और खाली प्लेट को हसरत से देखा। रफ्ता रफ्ता मेरी जिस्मानी तवानाई बहाल हुई और मुझे ख्याल आया कि लंबे फाके के बाद मुझे एहतियात से काम लेते हुए थोड़ा थोड़ा करके खाना चाहिए था। एकदम निजाम हजम को ओवरलोड करने का नतीजा भी फौरन ही सामने आ गया। एक उल्टी की सूरत में मेरे मैदे ने जायद खुराक को खारिज कर दिया। मेरे मुंह का जायका खराब हो गया और मुझे नकाहत महसूस हुई। मैं फिर भूसे पर गिर गया और एक बार फिर गिरदोपेट से बेखबर हो गया। जब मेरे हवास फिर बहाल हुए तो मैं ये सोचने पर मजबूर हो गया कि ये मैदे का एहतिजाजी रिएक्शन था या चावलों में कुछ था जिसने मुझे नॉकआउट कर दिया था। किसी भी इम्कान को मुस्तरद नहीं किया जा सकता था। मुझे कुछ अंदाजा नहीं था कि मुझे कितनी देर बाद होश आया। वक्त का हिसाब रखने वाली घड़ी ना हो तो इंसान गुजरने वाले सेकंड और मिनट क्या घंटों का भी अंदाजा नहीं लगा सकता। अभी मेरे दिमाग की बेसुम परवास जा रही थी कि मैंने तारीख दर को रोशन होते देखा। मैंने बाहर देखा तो मंजर बदला हुआ था। कोठरियां जिनमें आसिफ के शिकार मरीजों को रखा जाता था अपनी जगह, लेकिन सबके दरवाजे खुले थे और जेरे इलाज मरीज एक भी नहीं था। कोठरियों में अंधेरा था। दरमियान के सहन में भी रोशनी बहुत कम थी। छत से आवेजा सफेद ग्लोब का उजाला उस जगह महज धुंधला सा फैला रहा था जिससे तारीकी बहरहाल नहीं रही थी। अचानक एक कोठरी की तारीकी में से साए की तरह एक औरत बरामद हुई। उसने स्याह कमीज पहन रखी थी जिस पर जर्द फूल थे। दुपट्टा उसके गले में था और खुले स्याह बाल उसके शानों पर बिखरे हुए थे। मैंने ये सब देखा और मुझे इसमें शक नहीं होना चाहिए जो मेरी आंखों ने देखा, लेकिन मेरी नजर उसके चेहरे पर गई तो यकलफ जैसे वक्त थम गया। मेरी आंखें उस पर मुर्तकिस हो गईं, ऐसे कि मैं पलक झपकाना तक भूल गया। वो बेयकीनी का एक लम्हा था जब मुझे लगा कि मेरी बसारत ने मुझे धोखा नहीं दिया, तो फिर मेरे हवास ने मुझे फरेब ख्याल में मुब्तला कर दिया है। वो नौरीन थी। मैंने अपनी आंखों को मला और फिर देखा तो वो वहीं मौजूद थी। जब मैं उसके सरापे को, उसके लिबास के हर रंग और नक्श को साफ देख सकता था तो ये कैसे मुमकिन था कि उसकी सूरत के नक्कूश से धोखा खा जाता। वो वहां खड़ी थी, कुछ हैरान, परेशान, खामोश साकित। उसकी नजर सामने थी मगर साफ महसूस होता था कि आंखें खुली होने के बावजूद वो कुछ भी नहीं देख रही। नौरीन, मैं गला फाड़ के चिल्लाया तो मेरी आवाज को दीवारों ने भी सुना। नौरीन चौंकी और उसने एक बार नजर उठा के मेरी तरफ देखा भी, लेकिन फिर अपनी वारफ्तगी में गुम हो गई। यूं लगा जैसे उसके कानों तक पहुंचने वाली आवाज कहीं बाहर से सुनाई दी थी और यह आवाज ना जाने किसे पुकारती थी। नौरीन कौन थी? होगी कोई। मैं फिर चिल्लाया, नौरीन मेरी तरफ देखो, देखो मेरी तरफ। मैं सलीम नहीं, मैं खावर हूं, तुम्हारा खावर। नौरीन ने ऐसे मेरी तरफ देखा जैसे मेरी आवाज तो सुन रही है लेकिन मैं किससे मुखातिब हूं और क्या कह रहा हूं ये उसकी समझ में नहीं आ रहा और ना उसे समझने की जरूरत है। मैं कोई ऐसी जुबान बोल रहा हूं जो उसने पहले कभी नहीं सुनी। मैंने दरवाजे को जोर जोर से हिला के खड़काया, नौरीन मैं तुमसे बात कर रहा हूं। वो उसी बेहिसी के साथ दीवार से टेक लगा के फर्श पर बैठ गई। वो किसी सोच में डूबी नजर आती थी और दुनिया की बाकी आवाजों से लाताल्लुक थी। मैं चिल्लाता रहा, नौरीन नौरीन खुदा के लिए होश में आओ, क्या हो गया तुम्हें? खुदा के लिए इधर आओ, मेरे पास आओ, मेरी बात सुनो, मैं खावर हूं। वो अचानक उठी और दीवार के साथ साथ चलने लगी। वो हर कोठरी के सामने रुक के देखती थी। मेरे यकीन के मुताबिक किसी दरवाजे के पीछे कोई भी नहीं था। अंधेरे में भी कोई इस हद तक कैसे गुम हो सकता था? वो सब जिनको मैं देख चुका था जीते जागते जिंदा लोग थे। उन पर आसिफ का असर था या वो सब जहनी मरीज थे? इससे कतई नजर वो साकित और खामोश रहने वाले नहीं थे। वो लम्हा लम्हा बदलती जहनी कैफियत के मुताबिक हंसते थे, रोते थे, चिल्लाते थे और अपने अंदर की बेसुकून रूह की तड़प का इजहार करते रहते थे। वो इतने सुकून के साथ सोते नहीं रह सकते थे कि मेरी धाड़ भी उन्हें बेदार ना करे। लेकिन नौरीन ऐसे हर दरवाजे पर ठहरकर अंदर देखती जैसे वहां कोई है, कुछ हो रहा है। वो मेरे चीखने चिल्लाने से जरा डिस्टर्ब नहीं हो रही थी। मैंने खुद को कंट्रोल किया और उस वक्त का इंतजार करता रहा जब वो मेरे सामने आके दरवाजे की दूसरी तरफ रुकेगी। बिलाखिर वो मेरे सामने ठहरी और मैंने दिल की बेकरारी का आवाज में समूह के कहा, नौरीन मेरी तरफ देखो, मुझे पहचानो, मैं खावर हूं, तुम्हारा खावर। खिलाफ तवक्को वो चंद सेकंड के बाद आगे नहीं बढ़ी। उसकी आंखें किसी जज्बे के बगैर मुझे देखती रहीं। मैंने कहा, क्या तुम्हें कुछ याद नहीं? हम सक्कर में मिले थे उस आसिफ ज़दा हवेली में, और फिर तुम मेरे साथ थी जब पिकअप नहर के पुल का जंगला तोड़ के पानी में गिरी थी, याद करो। वो सपाट चेहरे के साथ खड़ी रही। मैं बोलता रहा, उसे याद कराता रहा कि मिलके हम कैसे जुदा हुए थे, वो कौन थी और मैं कौन था, हम कहां कहां साथ थे। वो सुनती रही लेकिन साफ नजर आता था कि उसके दिमाग में कोई याद नहीं। वो मुझे सुन रही थी और उसकी बेजान आंखों में दिलचस्पी से ज्यादा हैरानी उतर आई थी।
لیکن اس کے رکے رہنے سے میرے دل میں یہ امید جاگ اٹھی تھی کہ کوئی یاد جاگی ہے کہیں۔ صاف ظاہر تھا کہ اس کی یادداشت کو حادثے نے متاثر کیا تھا۔ کسی احساس کے بغیر، سوچ اور جذبات کے بغیر، شعور کی برفیلی چٹان کے نیچے پرانا وقت تھا تو وہ خود اس سے لا تعلق تھی، مگر میری صورت یا آواز نے اس برف میں کوئی دراڑ ضرور ڈالی تھی۔ وہ سن رہی تھی اور اس کی بے جان آنکھوں میں دلچسپی سے زیادہ حیرانی اتر آئی تھی۔ میری سمجھ میں تمہاری کوئی بات نہیں آتی۔ وہ کنفیوژن اور بے یقینی کا شکار ہو گئی۔ تم مجھے نورین کیوں کہتے ہو؟ اسی لیے کہ تم نورین ہو اور میں خاور۔ میں فاطمہ ہوں اور میں کسی خاور کو نہیں جانتی۔ تم یہاں کیسے آئی ہو؟ کون لایا تھا تمہیں؟ ولی خان، میرا ابا۔ کون ہے یہ ولی خان؟ وہ تمہیں یہاں کیوں لایا ہے؟ وہ کہتا ہے مجھ پر سایہ ہے، مجھے کچھ یاد نہیں رہتا۔ پیر سائی نے کہا ہے کہ میں ٹھیک ہو جاؤں گی۔ دیکھو، تم کسی ولی خان کی بیٹی فاطمہ نہیں ہو، تم نورین ہو۔ میں بتاتا ہوں تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا۔ میں نے ایک بار پھر دریا میں گاڑی گرنے کے حادثے کا ذکر کیا۔ اس نے انکار میں سر ہلایا۔ جھوٹ بول رہے ہو تم، میں فاطمہ ہوں۔ یہاں سے کچھ فاصلے پر میرا گاؤں ہے۔ میری ماں ابھی سال بھر پہلے مر گئی تھی۔ ہمارا کوٹھا گر گیا تھا، وہ اس کے نیچے دب گئی تھی، میں بچ گئی۔ میرا ایک بھائی تھا، وہ بھی ہلاک ہوا تھا۔ میرا حوصلہ جواب دینے لگا۔ مجھے 1% بھی شبہ نہیں تھا کہ وہ نورین نہیں۔ اس کی صورت کے ساتھ اس کی آواز، اس کا لہجہ، سب نورین ہونے کی گواہی دیتے تھے، مگر وہ خود کو فاطمہ بتا رہی تھی۔ میرا یقین تھا کہ اس کی یادداشت کے نقصان کا سبب گاڑی کا نہر میں گرنا تھا، مگر یہ ولی خان جو اب اس کا باپ بنا ہوا تھا اسے کچھ اور یقین دلا چکا تھا۔ اس کا ایک مختلف ماضی سے تعلق جوڑ چکا تھا اور نورین نے خود کو فاطمہ مان لیا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ پیچھے ہٹی۔ اب اس کی آنکھوں میں بے یقینی سے زیادہ خوف تھا۔ میں نورین کو دور جا کے اسی کوٹری کے اندھیرے میں غائب ہوتا دیکھتا رہا جس میں سے وہ طلوع ہوئی تھی۔ صورتوں میں اس درجہ مشابہت ناممکن نہیں تھی، لیکن یہ ممکن بھی تو نہیں تھی۔ یہ درگاہ ایک شیطانی کارخانہ تھی جہاں ہر قسم کے شعبے اور جادوگری کے کمالات بے عقل، کمزور اور مجبور عقیدت مندوں کو روحانی کرشمات بنا کے دکھائے جاتے تھے۔ میں پیر اظہر علی شاہ کی بادشاہی میں اسیر ایک بے حیثیت، بے سہارا، بے نام و نشان غلام کی طرح تھا۔ وہ مجھے ایسے مسل دیتا جیسے روڈ رولر کے نیچے چیونٹی، مگر وہ ایسا نہیں کر رہا تھا تو یہی میری امید اور طاقت تھی۔ یہ اس کی کوئی غرض تھی جس نے پیر صاحب کو میرے ساتھ یہ کھیل رچانے پر مجبور کیا تھا۔ وہ مجھے مختلف تماشوں سے حیران، خوفزدہ اور کمزور کر رہا تھا تاکہ میں اس کو انکار نہ کر سکوں۔ میں اس کی روحانی قوت کے پرفریب کھیل سے متاثر ہو کے فرما برداری اختیار کرنے والا نہیں تھا۔ مجھے ڈرا کے اور لالچ دے کے اطاعت پر مجبور کیا جا سکتا تھا۔ ڈرانے کا سلسلہ جاری تھا کہ اب نورین کو سامنے لانا وہ انعام تھا جس کا لالچ مجھے آنکھیں بند کر کے پیر صاحب کا مطیع بنا سکتا تھا۔ بہت سوچنے کے بعد میرے اس نتیجے پر پہنچنا ناگزیر تھا کہ میرے لیے انکار کی گنجائش ہی نہیں ہوگی۔ مصلحت کا تقاضا یہی تھا کہ میں بالکل مزاحمت نہ کروں یا تھوڑی سی مزاحمت کے بعد ہتھیار ڈال دوں، ظاہر کروں کہ میں ڈر گیا، یا دوستی اور وفا شناسی کے سارے اصول بھلا کے ذاتی فائدے کو مد نظر رکھوں گا۔ بھاڑ میں جائے انور اور اکبر، میرا ان سے کیسا رشتہ؟ اور جب تعلق ہی نہیں تو شرافت اور وفا کیسی؟ مجھے ذاتی فائدہ اور اپنی زندگی کو دیکھنا چاہیے۔ اس جعلی پیر نے یہ ڈرامہ مجھ سے اطاعت حاصل کرنے کے لیے رچایا ہے تو ڈرامہ مجھے بھی کرنا چاہیے۔ زندگی بچانے کے لیے حرام کو حلال، ہر قسم کا وعدہ اور حلف اٹھا لینے میں کوئی گناہ نہیں۔ زندگی بچا لینے کے لیے حرام کو حلال قرار دیا گیا ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ وقفے وقفے سے مجھے زندہ رکھنے کے لیے جو کھانا اور پینا دیا جا رہا تھا اس میں کیا کچھ شامل تھا۔ وہ وقفے کتنے طویل تھے؟ میں سو جاتا تھا، بے ہوش ہو جاتا تھا اور پھر ہوش میں آ جاتا تھا۔ اب میں چاہتا تھا کہ یہ کھیل ختم ہو۔ انتظار میرے اعصاب پر اثر انداز ہو رہا تھا، لیکن مجھے سوچنے سمجھنے اور اپنا لاہ عمل تیار کرنے کا وقت بھی مل رہا تھا۔ پھر وہ ہوا جو متوقع تھا، مجھے پیر صاحب کی خدمت میں پیش کیا گیا۔ میری آنکھ کھلی تو میں اس تاریک منہ سے بھرے کنویں کے بجائے ایک آرام دہ بیڈ پر تھا۔ میرے کپڑے بھی بدلے ہوئے تھے۔ مختصر سے کمرے میں بیڈ کے علاوہ فرش پر کارپٹ اور ایک صوفہ سیٹ نظر آتا تھا جس کے سامنے میز بھی لگی ہوئی تھی۔ کھڑکی پر مجھے ایک پردہ نظر آیا جو میرے سرہانے کی طرف تھی۔ میں نے ہاتھ بڑھا کر اسے ہٹایا تو شیشوں سے دن کا اجالا اندر آ گیا۔ یہ درگاہ کے اندر ہی کوئی جگہ تھی، شاید پیر صاحب کی ذاتی رہائش کا کوئی حصہ۔ مجھے اس کمرے سے متصل واش روم بھی نظر آیا۔ ہاتھ منہ دھوتے ہوئے میں نے اپنا چہرہ دیکھا۔ میری شیف بھی بنی ہوئی تھی اور بظاہر میری صحت میں کوئی خرابی محسوس نہیں ہوتی تھی۔ ابھی میں واش روم سے نکلا ہی تھا کہ ایک نوجوان دیہاتی لڑکی میز پر ناشتے کی ٹرے رکھ گئی۔ ابھی ناشتہ ختم بھی نہ ہوا تھا کہ پیر صاحب نے جلوہ نمائی کی۔ انہوں نے بآواز بلند کہا، اللہ اکبر، کیسے ہو ملک سلیم؟ میں نے تلخی سے کہا، آپ کو سب معلوم ہوگا، مجھ سے کیوں پوچھتے ہیں؟ وہ ڈٹائی سے مسکرایا۔ وہ دراصل ہم کچھ زیادہ مصروف رہے اور خیال ہی نہیں آیا کہ تمہیں بات کرنے کے لیے بلایا تھا۔ بات کرنے کے لیے آپ نے بہت غلط راستہ اختیار کیا۔ غلط کام کرنے یا کرانے کا کوئی صحیح راستہ بھی ہوتا ہے؟ پیر صاحب بولے، پہلے شرافت سے بات کر کے دیکھ لینا چاہیے۔
وہ ناگواری سے بولے، تمہارا یہ خیال ہے کہ ہم نے کوشش بھی نہیں کی، مگر شرافت سے ہماری بات کس نے سنی؟ نہ ہمارے چھوٹے بھائی نے، نہ بھتیجے نے، اور نہ داماد نے۔ ہمیں خاندانی جھگڑے میں پڑھ کے اپنی نیک نامی اور شہرت کو کیسے داؤ پہ لگاتے؟ میں نے تنزیہ کہا، آپ کا روحانی کاروبار متاثر ہوتا۔ پیر صاحب نے جیسے میری بات نہیں سنی۔ تمہیں سمجھانے اور تمہارے ذریعے سے انور کو سمجھانے کا آسان طریقہ کوئی نہیں تھا۔ پہلے بھی انور نے اور تم نے انکار کر دیا تھا، اب ہم بلاتے تو کیا تم شرافت سے آ جاتے؟ چنانچہ اب خود ہی مجھے اٹھا لائے۔ ایسا اتفاق سے ہو گیا، تم نظر میں آ گئے تھے، ورنہ ہمارے مرید لے آتے۔ آپ کو اندازہ نہیں کہ واپسی پر بڑے چودھری صاحب مجھے وہاں نہ پا کے کتنے پریشان ہوں گے۔ پیر صاحب مسکرائے، برخوردار، تمہیں بھی معلوم ہے کہ اس کی زندگی میں سوائے پریشانی کے اور ہے ہی کیا؟ بڑی بڑی پریشانیوں میں یہ بھی صحیح۔ میرا اندازہ ہی میرا یقین بن چکا تھا۔ پیر صاحب کا مقصد کچھ منوانے کے لیے دباؤ ڈالنے کے سوا کچھ نہ تھا۔ پیر صاحب، آپ نے میرا انتخاب کیوں کیا؟ میں اس فیملی کا ممبر نہیں ہوں، ان کے نزدیک میری کوئی اہمیت نہیں۔ آپ مجھے مار بھی دے دو کیا؟ اس کے علاوہ میں خود بھی ان کے لیے جان دینے والا نہیں ہوں۔ آپ انور کو لے کر آتے۔ ہاں، وہ بھی سوچا تھا، لیکن یہ بہتر لگا کہ پہلے تمہیں آزما لیا جائے۔ انور تمہاری بات مانتا ہے، اور اب تو بڑے چودھری نے بھی تمہاری ضرورت اور اہمیت کو تسلیم کر لیا ہے، اسی طرح جیسے ڈاکٹر جلالی کی ضرورت کو تسلیم کیا ہے۔ اس کی جگہ ڈاکٹر جمالی ہے تو کیا؟ بات آج کی ہے، اور آج تمہاری اہمیت ہے۔ آپ کی خوش فہمی اب دور ہو جائے گی۔ ویسے آپ مجھ سے چاہتے کیا ہیں؟ میں انور سے کہوں کہ وہ آپ کے داماد کو رہا کر دے، اس کا حصہ دے اور اپنا لے کر الگ ہو جائے؟ یہ سب تو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، بہت اچھی طرح سمجھا چکا ہوں اسے۔ اور کیا تمہارے سمجھانے سے وہ مان گیا؟ ہاں، وہ بے وقوف نہیں ہے۔ بے وقوف تم ہو۔ تمہاری خوش فہمی دور ہو جائے گی بہت جلد۔ اس کی رگوں میں ایک جاگیردار کا خون ہے، اس کا سارا علم اوپر دماغ کے کسی خانے میں محفوظ پڑا ہے، جیسے لائبریری میں پرانی کتابیں ہوتی ہیں، وہ پڑھی رہتی ہیں، پڑھی نہیں جاتی۔ اگر یہ مسئلہ اتنی آسانی سے حل ہونے والا ہوتا تو میں اتنا مشکل راستہ کیوں اختیار کرتا؟ میں اسے دیکھتا رہا لیکن بولا کچھ نہیں۔ اس نے میرے یقین کو متزلزل کر دیا تھا۔ آپ مجھ سے چاہتے کیا پیر صاحب؟ یہ بھی بتا دیں گے، پہلے تم اپنے بارے میں بتاؤ۔ کیا بتاؤں؟ میرا خیال ہے کہ میرے بارے میں آپ زیادہ جانتے ہوں گے۔ پھر بھی ہم تمہاری زبانی سنیں گے۔ عرصہ دراز سے تمہارے بارے میں جو اطلاعات مل رہی تھیں وہ بہت کنفیوز کرنے والی اور بعض اوقات متضاد ہوتی تھیں۔ آپ تصدیق کرا سکتے ہیں، یا شاید کرا لی ہوگی۔ اس نے اقرار میں سر ہلایا۔ اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ تم وہ نہیں جو نظر آتے ہو اور بن گئے ہو۔ یہ لاہور یا کراچی نہیں ہے برخوردار، جہاں کسی کو کسی سے غرض نہ ہو نہ واسطہ۔ جس کے ساتھ دیوار ملتی ہے ان گھروں میں کون آیا کون گیا یہ بھی کسی کو معلوم نہیں ہوتا۔ یہ گاؤں ہے، یہاں نسلوں سے وہی خاندان چلے آ رہے ہیں۔ اب تم مجھے اصغر کے سامنے تو وہ کہانی نہیں سنا سکتے کہ تمہارا دادا جنگ عظیم میں یہاں سے گیا تھا اور تم بابا رحیم بخش کے دور کے رشتہ دار ہو۔ تمہیں وہی دیکھا گیا تھا سب سے پہلے۔ تم نے جو کہا لوگوں نے مان لیا، مجبوراً یا لا تعلقی میں، کون پڑتا اس چکر میں؟ اور تمہاری شناخت کو چیلنج کر کے ملتا بھی کیا؟ تمہیں سپورٹ کیا پہلے بابا رحیم بخش نے، پھر اس کی لڑکی ریشم نے۔ آپ کو شک ہے کہ بابا رحیم بخش کا قتل بھی میں نے کیا؟ یہ بہت سے لوگوں کا شک تھا، لیکن تم نے بڑی چالاکی سے خود کو بچا لیا۔ گواہی تھی ریشم کی، وہ یتیم لاوارث لڑکی تھی۔ کچھ لوگوں نے سوچا کہ تم اس کا سہارا بنتے ہو تو اچھا ہے۔ وہ ایک خر دماغ، سرکش اور بہت منہ پھٹ لڑکی تھی۔ اکبر کو اس کی یہی سرکشی بھا گئی تھی۔ اب سنا ہے انور نے اسے پسند کر لیا ہے۔ ویسے تو آپ کو پل پل کی خبر ہے، مگر شاید ایسا نہیں۔ ان دونوں کی پسند کا مقصد شادی نہیں ہے۔ پیر صاحب کا چہرہ کھل اٹھا۔ یہ تو واقعی اچھی خبر ہے۔ میری ایک بیٹی ہے وہاں، اور دوسری بھی ہو سکتی تھی اگر ریشم درمیان میں نہ آتی۔ یہ نورین کون ہے؟ اس نے اچانک سوال کر دیا۔ مجھے یوں لگا جیسے بے خبری میں کسی نے میرے کان کے قریب ریوالور رکھ کے فائر کر دیا۔ نورین؟ یہاں بھی تم اسے پکار رہے تھے، ایک لڑکی فاطمہ کو نورین سمجھے تھے۔ وہ فاطمہ نہیں ہو سکتی پیر صاحب، وہ نورین ہی تھی۔ اسی لیے تو پوچھ رہا ہوں کہ کون ہے نورین۔ تم مختلف اوقات میں مختلف باتیں مشہور کرتے رہے ہو اپنے بارے میں۔ اب انور نے تمہیں ملک سلیم اختر کی شناخت دی ہے اپنے کسی مقصد کے حصول کی خاطر، اور وہ تمہارا گواہ اور ضامن بن گیا ہے، تو تم خود کو ملک سلیم اختر سمجھ رہے ہو۔ انور کی وجہ سے ابھی تمہیں خطرہ نہیں ہے۔ آپ نے بڑی محنت کی ہوگی میرے بارے میں سچ جاننے کے لیے، اور شاید سچ جان لیا ہوگا۔ آپ اس پوزیشن میں ہیں کہ مجھے بلیک میل کریں۔ اب کھل کر بات کر لیجئے کہ آپ چاہتے کیا ہیں۔ ابھی تک تم نے سوال کا جواب نہیں دیا کہ نورین کون ہے۔ دیکھو، چھپایا کچھ بھی نہیں جا سکتا۔ اس میں کچھ وقت ضرور لگے گا، لیکن ایسی جلدی بھی نہیں ہے ہمیں۔ اور خود ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمارے مرید زمین کی 7 تہوں میں دفن مردے کا شجرہ نسب بھی معلوم کر سکتے ہیں، بلکہ بڑی سے بڑی رشوت لے کر پولیس اس حقیقت تک نہیں پہنچتی
جو معمولی سی عقیدت رکھنے والے مرید کے ذریعے سامنے آ جاتی ہے۔ اگر تم میرے اعتماد پر پورے اترو گے تو تمہاری حفاظت کی ساری ذمہ داری میری۔ اصغر یا اس کا بیٹا انور تمہیں کبھی کوئی ضمانت فراہم نہیں کر سکتے۔